अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है, मगर अमेरिका का जिक्र भी बहुत ज़रूरी है कि ग्रीनलैंड पर हमले के बारे में भी गौर हो रहा है, ईरान पे भी गौर हो रहा है कि 500 से ज़्यादा लोग ईरान में मर चुके हैं मुजाहिरों में, और डोनाल्ड ट्रंप कह चुके हैं कि अगर वहाँ लोग मरे तो हम जाएंगे। मगर मुझे तो नहीं लगता कि वहाँ जाएंगे, और ग्रीनलैंड का मसला भी शायद किसी तौर पर हल हो जाए कि अमेरिका ने कहा कि हम उसे ख़रीदने पे भी तैयार हैं, तो वहाँ से भी जवाब आया कि हम आपको ख़रीद सकते हैं। तो लेट्स सी कि दुनिया, हम बहुत पहले से कह रहे हैं कि ये वो दुनिया नहीं है जिसके बारे में हमने कभी ख्वाब देखे थे, कि अब पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स और ये सिविक राइट्स से लेकर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन सब कंप्रोमाइज़ हो चुका है, और कोई फौरी तवक्को नहीं है कि दुनिया बढ़ चुकी है। चाइना और रशिया एक होकर खड़े हुए हैं, यूरोप को ख़तरा है कि नीटो न टूट जाए, और डोनाल्ड ट्रंप पे भी बड़ा दबाव है, अमेरिकन पे भी बड़ा दबाव है। आने वाले दिनों में सब चीज़ें एक एक करके क्लियर होती जाएंगी, मगर फौरी तौर पर टर्माइल कहेंगे, केओस कहेंगे, कि आम आदमी समझ नहीं पा रहा कि होने क्या जा रहा है। अब पाकिस्तान में तो आपको मालूम है कि वंडर बॉय की कहानी छोड़ी गई है, और जो उसकी मुखालफत कर रहे हैं वो भी उन्हीं के लोग हैं, जो ये आइडिया लेकर आए हैं ये वो भी उन्हीं के लोग हैं, और बहुत खूबसूरती से काम हो रहा है। अब तो ये भी कहा जा रहा है कि वुज़रा की लिस्टें भी बन रही हैं नई, और मैंने आपको पहले कहा था कि 2-2.5 साल से ज़्यादा सेटअप नहीं चलता है। 2-2.5 साल हो चुके हैं, 2 साल तो होने वाले हैं मार्च में, तो ग्राउंड पर तो कोई हुकूमत है ही नहीं। और जो सबसे दिलचस्प बात है कि गुफ्तगू ये हो रही है कि कराची में जिस तरह से लोग निकले हैं सुहेल आफरीदी के लिए, और पीपल्स पार्टी के रवैये पर लोगों को हैरत है कि पहले टोपी पहनाई, अजरक पहनाई, और उसके बाद तशद्दुद किया। तो पीपल्स पार्टी तो सियासी टोपी पहनाने की मास्टर है, इसमें किसी को दो राय नहीं होनी चाहिए, और ये सब कुछ ऑब्वियस था। देखिए, अगर सुहेल आफरीदी को रोक नहीं होता तो वो कराची पहुंचने ही ना देते। और फिर जब ट्रोलर ये कहते हो एस्टेब्लिशमेंट के कि कौमी हुकूमत तो वही होगी जिसमें पीटीआई का जुट्ठा शामिल होगा, और ये कहना कि जी लोग टूटेंगे तो वो शक्ल क्या दिखाएंगे, तो आपने जवाब भी सुना होगा कि किसको क्या फ़र्क पड़ता है, बेआई तेरा आसरा जिसे कहते हैं ना, कि आलम खान भी बताया गया कि आलम खान भी तो लोटा हुए थे, क्या हो गया। अच्छा देखिए, इसमें दिलचस्प बात ये कि ये बातें वो करते हैं जिन्होंने बज़ाहिर लिबादे उड़े हुए हैं किसके, इनकलाबियों के, और वो बड़े मज़े से कहते हैं कि ये तिकोन जो है, ट्राइका जो है, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और इस्टेब्लिशमेंट, इनमें से कोई एक गिरा तो निज़ाम गिर जाएगा, और जब तक ये तीनों जुड़े हुए हैं निज़ाम मजबूत है। आपको लगता है कि निज़ाम मजबूत है अगर ये तीनों जुड़े हुए भी हों, इसमें कोई अवाम की विल शामिल है, या ये निज़ाम आगे बढ़ रहा है, इससे कोई अवाम को फ़ायदा हो रहा है, ये कोई ट्रांसलेट कर रहा है किसी फैसिलिटी को, और ग्राउंड रियलिटी में चेंजिंग आ रही है। इकॉनमी तो अब सब कह रहे हैं ना कि ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई है। अच्छा, दिलचस्प बात ये कि ये जो ट्रोलर है जो वंडर बॉय की बातें कर रहे हैं, कौमी हुकूमत की बातें कर रहे हैं, पहले तो कहते हैं कि हुकूमत की मैशियत बहुत अच्छी है इस वक्त और गोल अचीव हो रहे हैं, फिर आगे जाके कहते हैं, कंट्राडिक्शन देखे उनकी गुफ्तगू में, बड़े मज़े से कहते हैं कि देखिए सबको पता है मैशियत तो खड्डे में पड़ी हुई है, घसीट रहे हैं और घसीटी भी नहीं जा रही। फिर मुस्लिम लीग नून का तनाज़ात बताते हैं बहुत तरीके से, बड़ी एलिगेंटली और बड़े नाइस और हम्बल वर्ड में, कि देखें बड़ी मजबूत जमात है। नवाज शरीफ जो है वो तो अमली तौर पर सियासत से रिटायर हो चुके हैं, शहबाज शरीफ उनकी मर्ज़ी के बगैर कोई काम नहीं करते, और मरियम नवाज भी उनकी मर्ज़ी के बगैर काम नहीं करती। मगर वज़ीर आज़म क्या ऐसा होता है
کہ عمران خان وزیر اعظم تھے تو وہ جلسے بھی کرتے تھے, عوام سے بھی رابطے میں رہتے تھے. شہباز شریف تو نہ جلسہ کرتے ہیں, نہ کوئی کنونشن بلاتے ہیں, نہ اراکین اسمبلی کو منہ لگاتے ہیں, اور پھر سب سے بڑے صوبے پنجاب اور مرکز کے درمیان کوئی کوارڈینیشن ہی نہیں ہے. دونوں کا قائد ایک ہے, دونوں اس کا احترام کرتے ہیں, دونوں اس کے سنتے ہیں, اور دونوں اس کے بغیر نہیں رہ سکتے. مگر ان کے درمیان نہ صرف کوارڈینیشن نہیں ہے بلکہ منظر پہ نظر آ رہا ہے کہ دونوں کا تعلق ویک ہو چکا ہے. پھر مریم نواز کی پہلے تعریف کی جاتی ہے کہ دیکھیں یہ تو ماننا پڑے گا نا کہ انسانی تاریخ میں, جملہ سنیں, کہ انسانی تاریخ میں پہلی بار ریاست جو ہے 25,000 دیہاتوں تک پہنچی. کیا لے کے پہنچی؟ ستھرا پنجاب. اب لاہور کی چند گلیاں دیکھ کر یا کسی اور بڑے شہر کی پنجاب کے دیکھ کر ستھرا پنجاب گاؤں دیہاتوں تک پہنچ گیا, جو سیلاب میں آدھا ڈوبا پڑا ہے اور جہاں لوگ ابھی تک بے گھر ہیں. پہلے تو یہ تعریف کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ دیکھیں ان کی بھی کوارڈینیشن نہیں ہے, نہ وہ اراکین اسمبلی سے ملتی ہیں, نہ وہ پارٹی لیڈروں سے ملتی ہیں, اور وہ عورت ہے شاید اس لیے شائع ہوتی ہیں. اور مگر لیک آف کانفیڈنس بھی ہے پبلک کا بھی, پارٹی کا بھی, اور بہت طریقے سے بات کی جاتی ہے کہ مسلم لیگ نون کو, مطلب حکومتی پارٹی تو مین وہ ہے نا, کہ اسے کیسے ثابت کرنا ہے کہ وہ ایک انتہائی کمزور پارٹی ہے. انہوں نے بتایا کہ جی دیکھیں بیانیہ تو کوئی ہے نہیں, جب تک بیانیہ نہیں ہوگا اور جلسے بڑے نہیں ہوں گے, عوام صاف نہیں نظر آئیں گے, اور ان کو موو نہیں کیا جائے گا, انہیں متحرک نہیں کیا جائے گا, تو اس وقت تک تو حکومت کا جو پوسچر ہے وہ بڑا نہیں ہوگا. انہوں نے بتایا کہ خالی ڈیولپمنٹ سے کچھ نہیں ہوتا, اگر کر بھی رہے یا اکانومی درست بھی ہو جاتی ہے. انہوں نے حوالہ دیا پرویز رائی کا کہ پنجاب میں بڑی ترقی ہوئی, بڑے پیمانے پہ انفراسٹرکچر پہ پیسے لگائے گئے اور عوام نے اسے سراہا بھی, مگر اس حکومت کا, پرویز الہی کا کوئی بیانیہ نہیں تھا. تو اس لیے جو حشر ہوا 2008 کے الیکشن میں وہ سب کو معلوم ہے. پھر انہوں نے پرویز الہی کے والے سے ایک اور بات کی. ان سے پوچھا گیا کہ پرویز الہی جو ہے وہ آج کل کا ہے. ان کا وہ بڑے طریقے سے, تاکہ ظاہر بھی ہو جائے کہ دیکھیں وہ تو بیمار ہے اور چھوٹا موٹا سوشل ورک کر رہے ہیں. اب اس سے زیادہ نہ پوچھیں کہ بیماری تو سب کو پتہ ہے کہ جو حالات ہوتے ہیں اس کے مطابق ہوتی ہے. بہت طریقے سے بتایا گیا, مگر اصل بات یہ بتائی گئی, اور مسلسل یہ جو ٹرولر ہے اسٹیبلشمنٹ کے ایک ہی بات پروموٹ کر رہے ہیں کہ جی جو مسلم لیگ نون ہے اس کا کوئی بیانیہ نہیں ہے. اچھا وہ ہے بھی نہیں, وہ درست ہے, مگر جس طرح اس کو بہت خوبصورتی سے آگے لایا جاتا ہے اور آپس میں کشیدگی دکھائی جاتی ہے, لیک آف کوارڈینیشن بتایا جاتا ہے, اور ایم پی اے اور ایم این اے اور قیادت کے درمیان جو ایک تناؤ ہے, پھر اس کے ساتھ شہباز شریف کا پارٹی سے جو لا تعلقی ظاہر کی جاتی ہے, وہ بڑی اہم باتیں ہیں, ان کو نوٹ کرنے کی ضرورت ہے. پھر ساتھ میں کہ مسلم لیگ جو تحریک انصاف ہے وہ پارٹی تو ہے ہی نہیں, نچلے لیول پہ تو کچھ بھی نہیں ہے. خان کو اگر مائنس کرنا ہے, ایک جتھا ٹوٹ جاتا ہے تو کیا فرق پڑے گا؟ آپ گفتگو سنیں. اور پھر یہ کہ دیکھیں نظام اگر مضبوط ہو, اس نظام پہ اعتراض نہیں ہے ان کو کہ یہ جعلی نظام ہے, یہ مینڈیٹ نہیں ہے, چوری کیا ہوا ہے. ان کو اعتراض یہ ہے کہ اگر یہ کمزور ایک بھی نکلا تو نظام گر جائے گا. اچھا یہ تو سب کو پتہ ہے کہ کولیشن جو ہوتا ہے اگر اس میں سے ایک بھی نکل جائے یا اسٹیبلشمنٹ مایوس ہو گئی ہو تو یہ نظام تو نہیں چل سکتا, کیونکہ کل اختیار کل تو وہی ہے. یا مسلم لیگ نون کے ساتھ ابھی پیپلز پارٹی نکل جائے اپنی 65-70 سیٹوں کے ساتھ, 80 سیٹوں, جو بھی, مجھے نہیں پتا وہ ٹوٹل کتنی ہے خان صاحب سے جو مخصوص نشست سے چھیننے کے بعد, کہ وہ نکل جائے تو لازم بات ہے کہ نظام تو گر جائے گا. اس میں کون سی اہم بات ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ جی بتایا جا رہا ہے, گریجولی تیار کیا جا رہا ہے قوم کو جو اس نظام سے آلریڈی تنگ ہے, کہ اب قومی حکومت بنے گی, نیشنل حکومت ہوگی جس میں عوام کو ہی نہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی بتایا جائے گا کہ دیکھیں پی ٹی آئی بھی شامل ہے اور ساری جماعتیں سیاسی بھی شامل ہیں اور اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے. پھر نظام مضبوط ہوگا, ایک نیشنل حکومت کا جب تصور قومی حکومت کا بنے گا, اور پھر ترقی و خوشحالی شروع ہوگی. مطلب سب کچھ جعلی ہی ہوگا اور
ان کی आशीर्वाद से होगा, आवाम की कोई विल नहीं होगी. मतलब लोटा हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता. और ये गुफ्तगू कौन कर रहा है? वो इनकलाबी कर रहे हैं जो जमहूरियत का नारा मारते हैं, जो ह्यूमन राइट्स का नारा मारते हैं, और जो लोगों तक, आम आदमी तक उसके सम्राट पहुंचाने की बात करते हैं, वो इस जाली निज़ाम की हिमायत कर रहे हैं. तो इससे ज़्यादा इस पर क्या कहा जाए कि ये मुल्क ऐसे ही चलता रहेगा. मगर साथ में लोग ये भी कह रहे हैं कि अगर ये दुरुस्त ना हुआ, मामलात ऐसे ही चलते रहे, तो वेनेजुएला अब एक मिसाल बन चुका है. और पाकिस्तान में उन्हीं के लोग ये बात कहने शुरू हो गए कि ज़्यादा खुशगवानियों में और गलत फहमियों, खुश फहमियों का शिकार नहीं होना चाहिए. किसी वक्त भी कोई बड़ा वाक़या, कोई एक छोटा वाक़या, कोई एक बड़ा वाक़या मौका दे देगा इंटरनेशनल कम्युनिटी को. आप अगर इस पर खुश होते रहते हैं कि जी इंडिया में प्रॉब्लम है, इंडिया में प्रॉब्लम इस खित्ते की जो नफ्सियात है, ह्यूमन साइकी है, उसके हवाले से है ना कि अदालतें वहाँ पे भी ख़त्म हो चुकी हैं, यहाँ पे भी ख़त्म हो चुकी हैं. वहाँ अडानी को 2 मिनट में सब कुछ मिल जाता है, मगर उमर खालिद को, उसके साथी शर्जील को जमानत देना तो बड़ी दूर की बात कह दिया जाता है कि 1 साल तक जमानत के लिए लौट के भी ना आए. और गुजराती जज वहाँ पर पहले तो खातून बैठी हुई थी गुजराती, वो सब कुछ फैसले देती थी. रिटायर हुई तो वकला ने उन्हें रिसेप्शन भी नहीं दिया. अब 2 जज और आ गए जो ये सारे फैसले कर रहे हैं. मतलब एक पूरा खित्ता ये साबित कर रहा है कि यहाँ कोई निज़ाम नहीं था, कोई निज़ाम नहीं है. और जो कहना चाहिए इंडिया में 78 साल की जमहूरियत थी, वो 2 मिनट में क्लैप्स कर गई है. मगर क्या इस सूरत हाल में कोई तरक्की, खुशहाली आप देखते हैं? आप समझते हैं कि यहाँ कोई स्टेबिलिटी पैदा होगी? ऐसा कुछ भी नहीं होगा. समझना होगा, सीखना होगा. और कब सीखेंगे, कब समझेंगे, ये तो अब हम नहीं, कुछ भी नहीं कह सकते. कि 78 साल में इतनी बड़ी जमहूरियत जो कहलाती थी कि वोट भी चोरी हो गया. और तासुब तो हिंदू मुसलमान का वहां ले जाके खड़ा कर दिया है कि कोई सोच भी नहीं सकता. वो मेरे एक वेवर हैं, उनका जो प्रोफाइल नाम है वो लुच्चा लफंगा बेईमान. वो कल उन्होंने मुझे कमेंट किया कि जी सिंध में एक और हिंदू पाकिस्तान में मार दिया गया. तो आपके तो रोज मारे जाते हैं. मैं तो बहुत कई बार नहीं, हजारों बार ये बात कह चुका हूं कि एक कत्ल इंसानियत का कत्ल है. और ये जुमला बड़ा आम है ना, मगर मैं इसे ऐसे कहता हूं कि लाश वो उठती है जब अपने घर से उठती है. फिर तकलीफ का एहसास होता है कि कोई अपना प्यारा चला जाए तो क्या फील होता है, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो. मगर साथ में जब आपके यहाँ होता है तो उसकी भी मजम्मत करें, उस पर भी आवाज़ बुलंद करें. हमसे ही तवक्को ना करें कि हर बात में पाकिस्तान में कुछ हो जाए तो हम बयान करें, हम रोएं, हम शोर करें, अपनी रियासत से लड़ें. और आपके यहाँ कुछ हो जाए तो आप उसे जस्टिफाई भी करें और उसकी रीजनिंग भी पेश करें. मगर आस पड़ोस में कुछ हो तो आप शोर मचाना शुरू कर दें. तो पहले अपने रवैयों पर गौर करें. बहरहाल देखें, कराची में मैं असल टॉपिक की तरफ आता हूँ कि इन्होंने जिना बाग में जलसा नहीं होने दिया, फिर आसपास की सड़कों पे जो हुआ. मगर जितने लोग निकले हैं, जिस पैमाने पर लोग निकले हैं, वो बहुत हैरान कुन था. उनके लिए जो कराची को, उसकी डायनामिक्स को, वहाँ की सिचुएशन को, ग्राउंड रियलिटीज को नहीं समझते. देखिए कराची का मसला क्या है. लोग कह रहे हैं कि जी हुकूमत ने ढील दी होगी, इस्टेब्लिशमेंट ने, एजेंसियों ने, तब लोग बाहर आ सके. किसी हद तक मुनासिब बात है ये. मगर एक चीज़ और ध्यान में रखनी होगी, कराची में लोग रेंजर से, पुलिस से और सरकारी एहलकारों से इतनी नफरत करते हैं कि जब अकेले होते हैं तो डरते हैं कि किसी वक्त भी कोई उठा के ले जाएगा. कोई एक लफ्ज़ भी बोलेगा तो उसका मुंह बंद कर दिया जाएगा, उसकी लाश गटर में मिल जाएगी बलूचिस्तान की तरह. कराची बिल्कुल बलूचिस्तान की तरह ही डील किया जाता है ना. मगर जब वो मॉब की शक्ल में होते हैं तो अपनी नफरत का इजहार करते हैं. उन्हें ये मौका मिल गया था
سہیل آفریدی کے آنے پر کہ وہ بڑے ہجوم کی شکل میں نکلے مختلف جگہوں سے. تو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ 20,000 لوگ تھے اور 25,000 لوگ تھے اور 30,000 لوگ تھے، میں کہتا ہوں ان امیجنل لوگ نکلے ہیں، اتنے بڑے پیمانے پہ نکلے ہیں جس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. جنہوں نے وہ علاقہ دیکھا ہے قائد اعظم کے مزار کی جو سراؤنڈنگ ہے پوری جناح باغ تک، سولجر بازار اور گرو مندر اور پھر بندر روڈ سے جو راستے آ رہے ہیں، جو خداداد کالونی سے راستے نیچے سے سوسائٹی سے آ رہے ہیں، اور یہ یونیورسٹی روڈ آ کے جہاں پر مل رہا ہے، یہ پوری سراؤنڈنگ جب کاؤنٹ کی جائے تو یہاں 20-25,000 لوگ تو پتہ بھی نہیں چلیں گے کہ کہاں پر ایک ساتھ جمع ہو گئے. جو مجھے یاد پڑتا ہے 1986 میں بے نظیر نے اسی جگہ پر گرو مندر کے بالکل پاس پہنچ کر قائد اعظم کے مزار کے بالکل بیک پر مین جو جناح میرے خیال میں روڈ کہلاتا ہے نا، وہ جو سیدھا صدر کی طرف جا رہا ہے گرو مندر سے نکل کر، تو اس کے جہاں یہ بہت بڑے بڑے گھر ہیں تو سائڈ پر بے نظیر نے جلسہ کیا تھا. تو مجھے وہ منظر یاد ہے کہ کراچی ایئرپورٹ سے لے کر گرو مندر تک انسان ہی انسان تھے. جب بی بی 86 میں اتری تھی لاہور میں اور وہ بہت مشہور ہوا تھا، مگر کراچی میں بھی اتنے ہی لوگ تھے. مگر کراچی اتنا بڑا شہر ہے کہ 2, 4, 5, 6 لاکھ لوگ نکلے تو پتہ بھی نہیں چلتا. تو میرا کہنا یہ ہے کہ یہاں بہت بڑے پیمانے پر لوگ نکلے، اور میں یہ جو ونڈر بوائے کی کہانی لے کر آئے ہیں نا اور حکومت بدلنے کے لیے کام ہو رہا ہے، یہ اسی کا مجھے حصہ نظر آتا ہے کہ پی ٹی آئی کو روم دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو ریلیف دیا جا رہا ہے، اس کو کتھارسس کا موقع دیا جا رہا ہے، عوام کو بھی دیا جا رہا ہے کہ اگر پی ٹی آئی سے لوگ نکل کر خان کی آزادی کے نام پر کہ جناب پیچ اپ کرنا پڑے گا اور خان اس کے بعد رہا ہو جائیں گے اور وہ کسی حکومت کا حصہ بنتے ہیں یا ایم ایل اے ٹوٹ جاتے ہیں ان کے 30, 35, 40, 50 جو بھی، تو ایک نیا سینیریو بنانے کے لیے اس پر کام بہرحال شروع ہو چکا ہے. اور یہ جو بڑے ایلیگینٹ سے ٹرولر ہیں نا، بڑے نرماہٹ سے بات کرتے ہیں، ایک جملہ بیچ میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بول دیتے ہیں کہ دیکھیں کسی پر پابندی لگانے سے، کسی کو مائنس کرنے سے، کسی کو جیل میں ڈالنے سے فرق کوئی نہیں پڑتا، اور یہ نہیں ہونا چاہیے. آج تک تو کوئی مائنس نہیں ہوا، یہ فارمولہ نواز شریف پہ بھی آزمایا گیا، بے نظیر پہ بھی آزمایا گیا اور پہلے بھی آزمایا جاتا رہا ہے، اس کے نتائج اچھے نہیں نکلے ہیں. اور پھر ساتھ میں کہ دیکھیں منظر تو جب بنے گا نا جب پی ٹی آئی بھی شامل ہوگی، قومی حکومت بنے گی، ایک نیا ونڈر بوائے آئے گا. اچھا ونڈر بوائے کے اوپر پہلے تو یہ کہا جاتا نا کہ محسن کو لانے کی، میں تو ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ محسن کو لانے کے لیے کام ہو رہا ہے، مگر اس پہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ محسن کی صلاحیتیں تو سامنے آ چکی ہیں، وہ سب نظر آ گیا ہے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ انہیں صلاحیتوں سے کوئی مقصد نہیں ہے، انہیں تو اسٹروج چاہیے. تو محسن سے بہتر اسٹروج تو کوئی مل ہی نہیں سکتا. مگر کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ممکن ہے کہ باہر کوئی بندہ ڈھونڈا ہو، جیسے موئین کو لے کر آئے تھے، شوکت عزیز کو لے کر آئے تھے اور یہ کام کرتے رہے ہیں. تو یورپ میں، امریکہ میں کسی سے کوئی بات چیت ہو گئی ہو، کوئی اکانومی کا، میاں عاطف تو نہیں ہو سکتے، ان کو تو ایڈوائزر لے لے تو بڑی بات ہے کہ وہ ایم ڈی کی چھاپ ہے ان پر. تو کوئی انہوں نے دیکھ لیا ہوگا، جیسے اورنگزیب کو لاتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ ان کا بڑا انٹرنیشنل پوسچر ہے، ٹورر میں بھی یہ بیان کر رہے تھے کہ دیکھیں ان کا انٹرنیشنل اداروں میں تو بڑا کام ہے نا. مگر ساتھ میں پھر یہ بھی جملہ کہ اب یہ نہیں پتا کہ وہ آئی ایم ایف کے پاکستان میں نمائندے ہیں یا آئی ایم ایف میں پاکستان کے نمائندے ہیں. مطلب چسکا بھی ڈالتے ہیں نا تاکہ لوگ جو ہے نا کنفیوز ہو جائیں کہ یار یہ بندہ جو ہے نا صحیح بندہ ہے، اور جو شبہ ان کی ساری گفتگو سن کے ہوتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ کہیں نل اینڈ وائڈ ہو جائے یا اس میں کمی واقع ہو جائے. تو اصل بات یہ ہے کہ یہ ذہن میں رکھیں، اس حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں اور کام شروع ہو چکا ہے. پھر 1-2 سال کے لیے نیا سیٹ اپ آ جائے گا، آپ کو نئی امیدیں دے دی جائیں گی اور یہ بتا دیا جائے گا کہ دیکھیں جناب یہ وہ حکومت ہے جو آپ کے خوابوں پر پورا اترے گی، تعبیر لے کر آئے گی اور آپ کی زندگی میں بہتری پیدا کرے گی. مگر یاد رکھیں، جب تک آپ کانسٹیٹیوشن کی توہین کر رہے ہیں، جب تک اس ملک میں عدالتیں انصاف نہیں کرتی، جب تک قانون کی بالادستی قائم نہیں ہوتی اور کرپشن جو دنیا میں ایک ایوریج ہے
اس سے 3 گنا زیادہ موجود رہتی ہے، کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، یہ اور نیچے ہی نیچے جاتا جائے گا. یہ میری رائے ہے، میں بھی ہم رانگ، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل کسی دوسرے موضوع پہ گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.